السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں آل وار نیوز۔ تو آل وار نیوز کی ایک بہت بڑی سیلبریٹی بہت بڑی شخصیت کی آج ڈیتھ ہو گئی۔ تو اس کی ڈیتھ کیسے ہوئی آج ہم آپ کو سیدھے بتانے والے ہیں۔ جی ہاں، اس کی جو کافی دنوں سے طبیعت خراب ہونے کے ساتھ اس کی بہت زیادہ خراب ہو گئی اور اسے ہسپتال لے جایا گیا، اور ہسپتال میں ڈاکٹر نے کہا نو مور، تو اس کی جو ڈیتھ ہو گئی۔ تو یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت ایسا وائرل ہونے لگی جو ابھی نکل کر سامنے آ چکی۔ تو بہت ہی بڑی سیلبریٹی بہت بڑی شخصیت کی آج ڈیتھ ہو گئی۔ تو یہ ویڈیو ٹویٹر انسٹاگرام پر بہت ایسے وائرل ہونے لگی جو ابھی بھی نکل کر سامنے آ چکی ہے۔ تو یہ ویڈیو ٹویٹر انسٹاگرام پر بہت ایسا وائرل ہونے لگی۔ اس مزید دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن دبائیں، لائک کریں، کمنٹ کریں۔ تھینکس فار واچنگ، لیٹس مور اپڈیٹ۔ تھینک یو سو مچ۔